مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، حضرت والا کی آنکھوں کا ثمر یہ مدرسہ، حضرت والا کی آنکھوں کا ثمر یہ مدرسہ، یعنی شیخ العرب والعجم عارف باللہ حضرت مولانا شاکی محمد اختر صاحب رحمۃ اللہ علیہ جن کا غلام، جن کے قدموں کی خاک، حضرت والا کی آنکھوں کا ثمر یہ مدرسہ، میر صاحب کی دعاؤں کا اثر یہ مدرسہ، میر صاحب کی دعاؤں کا اثر یہ مدرسہ، حضرت عبد المتی کے فیض سے آسود ہے مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، عزم ہے علم و عمل کی سوچ سے پیراستہ، عزم ہے علم و عمل کی سوچ سے پیراستہ، نظم اس کا سنتوں کے نور سے آراستہ، نظم اس کا سنتوں کے نور سے آراستہ، بس یہاں رب کی رضا مطلوب ہے مقصود ہے مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، علم و حکمت معرفت کے دیپ جلتے ہیں یہاں، علم و حکمت معرفت کے دیپ جلتے ہیں یہاں، تزکیہ نفس کے بھی جام چلتے ہیں یہاں، تزکیہ نفس کے بھی جام چلتے ہیں یہاں، میں کشوں کے واسطے تیرے وہاں موجود ہے مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، باغباں اس گلستاں کے مرشد فیاض ہے، باغباں اس گلستاں کے مرشد فیاض ہے، با خدا با حوصلہ پر فیض سب استاد ہے، با خدا با حوصلہ پر فیض سب استاد ہے، تزکیے کے ساتھ ہی تدریس تو محمود ہے مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، فاضلی اس مدرسے کے دہر کو روشن کرے، مدرسے کے دہر کو روشن کرے، علم کی برکات سے صحراؤں کو گلشن کرے، علم کی برکات سے صحراؤں کو گلشن کرے، فضل کر مولا تیری رحمت تو لامحدود ہے مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود ہے، سارے مدرسے پیارے ہیں الحمدللہ، ایسی بات نہیں ہے، لیکن اپنے مدرسے کا نام ہے لیکن سب پیارے ہیں الحمدللہ اللہ تعالیٰ کرم سے، بلکہ پیاروں کے بھی پیارے ہیں ماشاءاللہ، نور میں ڈوبے یہاں دن رات عالی شان ہوں،
مرکز الافتاء کی بھی خدمات عالی شان ہو مرکز الافتاء کی بھی خدمات عالی شان ہو درسگاہوں کی صفوں میں گوئے نو مولود ہے مدرسہ پیارا یہ عبداللہ بن مسعود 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 ہے